बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं इस मौजू पर बात ना करती तो मैं अपने अल्लाह ताला को कैसे जवाब देती, मैं अपने अल्लाह ताला के आगे कैसे खड़ी हो पाती। ठीक है, एक आपके सामने ज़्यादती की जा रही है, जुल्म किया जा रहा है, किसी को नाहक उस पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, ये हदीस सही बुखारी में मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, ऐसे बड़े 7 गुनाह जो करेगा वो हलाक हो जाएगा। उनमें से एक ये है कि किसी को नाहक कत्ल कर देना। ठीक है, अब इस वक्त मीडिया पर जो सबसे ज़्यादा न्यूज़ चल रही है तौहीने रसालत के बारे में, जो एक यूट्यूबर है रजब भट्ट, उस पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि उसने तौहीने रसालत के उस पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। ठीक है, उसने अपनी एक परफ्यूम लॉन्च की है जिस पर उसने दफ़ा बोली है कि 295 दफ़ा जो है उसने वो बोली है कि मुझ पर ये लगी हैं। ठीक है, अब उसने ये बोली हैं तो हर कोई ये कह रहा है कि उसने तौहीने रसालत की है। देखें, तौहीने रसालत ये इतना एक मामला जो कह लें कि ना नसास मामला है। इस पर लोग कत्ल कर दिए जाते हैं, उनकी गर्दनें उड़ा दी जाती हैं। किसी का जुर्म तो साबित होने दें। ठीक है, अगर उसने ये जुर्म किया है तो उसको साबित करें। ठीक है, उसको ना हक कत्ल ना कर दें। ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद है सही बुखारी में, किसी को ना हक कत्ल ना करना। ना हक से मुराद है कि उसका जुर्म साबित होगा तो आप उसको सज़ा देंगे ना। जब उसका जुर्म साबित ही नहीं होगा तो आप उसे कैसे सज़ा दोगे? पहले उसका जुर्म साबित करो। आप सबसे मेरा एक सवाल है, अगर ये लफ़्ज़ बोलने से 295 लफ़्ज़ बोलने से नौज़ बिल्लाह नौज़ बिल्लाह नौज़ बिल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन होती है, अगर ये लफ़्ज़, ये जो गिनती के वर्ड हैं, ये लफ़्ज़ हैं, या ये किसी के गाड़ी का भी नंबर हो सकता है, किसी की गाड़ी का नंबर भी हो सकता है, किसी और चीज़ मोबाइल का भी नंबर हो सकता है, किसी का पासपोर्ट भी हो सकता है, क्या ये नंबर रखना तौहीने रसालत होती है? नौज़ बिल्ला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमारे माँ बाप कुर्बान, हमारा जान माल औलाद हर चीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान, हमारे जिस्म का एक एक खून का कतरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान। ठीक है, देखिए, अगर उसने ये अल्फाज बोले हैं, ठीक है, अगर आप उसका पूरा व्लॉग देखें, उसने आगे अपने व्लॉग में ये भी कहा है कि ये जुर्म मैंने नहीं किया, ये ना हक मुझ पर लगी है, हमने ये जुर्म नहीं किया, नाजायज़ मुझ पर लगी हैं। उसका दोस्त जहांगीर वो भी आगे कहता है कि ये काम हमने नहीं किया, नाजायज़ हम पर लगी हैं। ये वाला क्लिप नहीं चलाया गया, आप उसका व्लॉग देखें जाके। ठीक है, मैं इसलिए ये वीडियो बना रही हूँ क्योंकि कल को हमने भी अपने अल्लाह के सामने खड़े होना है। क्या आपके सामने किसी पर जुल्म किया जा रहा था, कोई आपके सामने किसी पर जबर कर रहा था? देखें, उसके बाद ये मामला सारा हो गया, उसके बाद उसका एक क्लिप आता है जिसमें वो तौबा कर रहा है, माफ़ी मांग रहा है। उसने कुरान पाक को हमारे आगे रखा। ठीक है, उसने कुरान पाक पे हाथ रख कर तौबा कर ली, माफ़ी मांग ली। कुरान पाक से बढ़कर कोई चीज़ है? कुरान पाक से बढ़कर कोई चीज़ नहीं है। उसी कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि ऐ इंसान, ऐ मेरे बंदे, तू अपनी जान पर भी जुल्म कर ले, अपनी जान पर जुल्म कर बैठे तो मेरी तरफ पलट आ, मेरी तरफ रुजू कर ले, मेरी तरफ तौबा कर ले, मैं तुम्हें माफ़ कर दूँगा। ये रब कह रहा है कि अपनी जान पर जुल्म कर बैठा है तो मेरी तरफ पलट आ, मैं तुझे माफ़ कर दूँगा। जब उसने कुरान पर हाथ रख लिया है तो फिर मेरा मामला नहीं रहा, ना आपका मामला रहा, ये रब का है। अब ये मामला रब के सरबुर्द है। ठीक है, ये रब
کہ اب فیصلہ چلا گیا، اب میرا اور آپ کا کام نہیں بنتا۔ دیکھیں، یہ دین ہمیں معاف کرنا سکھاتا ہے، یہ دین ہمیں محبت کرنا سکھاتا ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہی درس ہے کہ ایک دوسرے کے لیے اپنے دل میں نرمی رکھو۔ اگر نرمی نہیں رکھو گے تو اللہ کی ہر کل خیر سے محروم ہو جاؤ گے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو ہمیں معاف کرنا سکھایا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو ہمیں محبت کرنا سکھایا۔ میرا یہ ایمان ہے، جو ایک مسلمان ہے نا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین کر ہی نہیں سکتا، وہ اس کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا، نعوذ باللہ وہ سوچ گمان بھی نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے، وہ سوچ اس کے تصور میں بھی نہیں آ سکتا۔ اگر آپ رجب بٹ کے ولاگ دیکھ کے، وہ اپنے ولاگ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھ کر شروع کرتا ہے، ٹھیک ہے، ایک مسلمان ہے۔ یہ دین بہت پیارا دین ہے، اس کو غلط نہ پھیلائیں، اس میں نہ ایسا کریں کہ آپ جبر کر رہے ہوں، زبردستی کسی پہ کر رہے ہوں۔ دین ہمیں یہ نہیں سکھاتا، ہمارا دین یہ نہیں سکھاتا، ٹھیک ہے۔ اب اس کا دوسری ویڈیو آئی ہے کہ جو اس نے خانہ کعبہ، جو دنیا کی سب سے پاک جگہ ہے، اس جگہ کے برابر کوئی جگہ ہی نہیں ہے، اب وہ اس جگہ چلا گیا ہے، اپنے رب کے سامنے جا کھڑا ہو گیا ہے، اس نے ادھر جا کر بھی معافی مانگی ہے، توبہ کی ہے، تو اب معاف کر دیں، کیونکہ ہمیں اسلام معاف کرنا سکھاتا ہے۔ ہمارا اسلام، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں معاف کرنا سکھاتے ہیں، درگزر کرنا ہمارا رب سکھاتا ہے، ٹھیک ہے، ہمارا رب درگزر کرنا پسند کرتا ہے، معاف کرنا پسند کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معاف کرنا پسند کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جب کوفہ والوں نے پتھر پھینکے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی آئی تھی، اے میرے محبوب، اگر آپ مجھے حکم دیں تو میں ان کو تباہ کر دوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا نہیں، یہ لوگ مجھے نہیں جانتے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں بھی بددعا نہیں تھی دی، انہیں بھی معاف کر دیا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں معاف کرنا سکھایا ہے۔ جو عورت ان پر کوڑا پھینکتی تھی، اس کی خدمت کر کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ ہم نے درگزر کرنا ہے، ہم نے معاف کرنا ہے، ہم نے توبہ کا رستہ اپنانا ہے۔ دیکھیں، اللہ تعالیٰ ہمیں کیا کہہ رہا ہے کہ اے بندے، اگر تم اپنی جان پر ظلم کر بیٹھا ہے تو میری طرف پلٹ آ، توبہ کر لے، توبہ کر، میں تجھے معاف کر دوں گا۔ جب ہم اتنے زیادہ گناہ کر لیتے ہیں تو ہم بھی تو اللہ پر امید رکھتے ہیں نا کہ اللہ ہمیں معاف کر دے گا، اللہ ہمیں معاف کر دے گا۔ تو خود پہلے معاف کرنا سیکھو، پہلے خود معاف کرنا سیکھو۔ جب آپ کسی کو معاف کرو گے تو اللہ آپ کو معاف کرے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کو کہاں ڈھونڈیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کو ڈھونڈنا تو اللہ کے بندوں میں ڈھونڈو، اللہ کے بندوں میں ڈھونڈو، معاف کرنا سیکھو، نرمی لے کے آؤ اپنے دلوں میں، احساس لے کے آؤ۔ ایک مسلمان ہے وہ جب اب خانہ کعبہ میں کھڑے ہو کر وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے اس چیز کا علم نہیں تھا، مجھے اس چیز کا علم نہیں تھا، تو معاف کر دینا۔ ہمارے سیال کوٹ میں ایک واقعہ ہوا تھا، ٹھیک ہے، وہ ایک نام مسلم تھا، اسے نہیں تھا پتہ، تو ایک دیوار پر نا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا درود لگا ہوا تھا، تو اس نے اتار کے نا تو باسکٹ میں پھینک دیا، ٹھیک ہے، یہ توہین رسالت ہو گئی۔ تو وہ عیسائی تھا، اسے اس چیز کا پتہ نہیں تھا، ٹھیک ہے، تو جو وہاں کے لوگ تھے، فیکٹری میں یہ واقعہ ہوا تھا، تو وہاں کے جو لڑکے تھے نا، انہوں نے اس کو تیسری منزل سے لے کر نیچے تک اس کو زندہ آگ میں جلا دیا تھا۔ یہ ظلم ہوا تھا، یہ ناحق قتل ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ اگر اس کو اس چیز کا علم نہیں ہے، اس چیز کا علم نہیں ہے نا، تو پھر اس کا وہ جرم ثابت نہیں ہوگا۔ اگر اس کو اس چیز کا علم ہے، پھر بھی وہ جان بوجھ کے یہ کرتا ہے، تو پھر ہم اس کو قتل کر سکتے ہیں، پھر اس کو سزائے موت ہے، پھر ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے۔ اگر آپ دین پڑھیں تو دین میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب تک کسی کا کفر ثابت نہ ہو، ہم اسے کافر نہیں کہہ سکتے۔
کفر اس کا ثابت ہونا لازم ہے، اس کا جرم ہونا لازم ہے۔ جب تک اس کا جرم نہیں ثابت ہوگا تو ہم کیسے سزا دیں گے؟ ٹھیک ہے، معاف کر دیں، درگزر کر دیں، معاف کریں۔ اس رب کے آگے آپ نے بھی کھڑے ہونا ہے۔ ہر انسان سے غلطی ہوتی ہے، ہر انسان سے گناہ ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے توبہ کا دروازہ تو نہیں بند کیا۔ آپ کیوں کسی کے لیے توبہ کا دروازہ بند کر رہے ہیں؟ تو معاف کر دیں، معاف کر دیں، ٹھیک ہے، اسے معاف کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔